फर्स्ट टाइम एवर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान हमारे पास सेफ सिटी आया. दैन पुलिस में एक नई जिद्दत है कि ना सिर्फ पुलिसिंग जदीद हो रही है बल्कि जो पुलिस के जो हमारे पास लोग इंप्लॉय हैं उनकी केयर टेक करने के लिए उनके फलाह बहबूद के लिए इट्स अ वेरी इनिशिएटिव. आप इसके बारे में क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम जी. सबसे पहले तो मैं ये कहूँगी कि मैं एक औरत हूँ और एक माँ हूँ और उस लिहाज से जॉब करना तो मेरा ख्याल है कि अब हर किसी की ज़रूरत हो गई है और प्लस लड़कियाँ इतना ज़्यादा पढ़ लिख गई हैं माशाल्लाह कि फिर अच्छी जॉब करना, रिस्पेक्टेबल जॉब करना, एक सेफ़ इन्वायरमेंट में जॉब करना, ये हर बच्ची की और उसके पेरेंट्स की एक बहुत बड़ी ड्रीम है. और फिर जिनकी शादियाँ हो जाती हैं उनके लिए एज अ मदर सबसे पहले हमारा मसला ही ये होता है कि हमारा एक पाँव घर में होता है, एक पाँव हमारा काम पर होता है और हर वक्त हमारा दिमाग बटा होता है. ठीक है, उसमें इतने सारे इश्यूज़ होते हैं. एक तो हमें एज़ मदर्स परेशानी होती है कि बच्चे किस हाल में होंगे, किसी पे छोड़े होंगे, वो खौफ होता है. और फिर एक गिल्ट होता है कि अपने बच्चे कहीं छोड़े हुए हैं. और फिर सबसे बड़ी बात है कि एक ज़रूरत हो गई है नौकरी करना. एंड लाइक आई सेड, इतनी क्वालिफाइड लड़कियाँ क्यों ना करें नौकरी. सो उस लिहाज से समथिंग लाइक दिस कि आपके बच्चे मॉनिटर्ड हैं, आपके करीब हैं, किसी इमरजेंसी में आप उन तक पहुँच सकते हैं. मेरा ख्याल है ये वर्क फोर्स के लिए इतना अच्छा है क्योंकि आप मेंटली टोटली फ्री होके अपना काम कर सकते हैं. आपको ये पीछे का एक धड़का जिसे कहते हैं ना, नहीं लगा हुआ कि पता नहीं क्या हो रहा होगा या घर जाके बातें सुननी पड़ेंगी कि मैं सुबह से तुम्हारे बच्चा संभाल दूँ. आपने एक नॉमिनल सा अमाउंट दिया है, एक सेफ क्लीन हेल्दी इन्वायरमेंट में आपके बच्चे आपके सामने हैं, मॉनिटर कैमरों पर हैं, आप बिल्कुल तसल्ली से. मेरा ख्याल है आपकी जो कैपेसिटी है काम करने की और आपकी जो इनपुट है उसमें बहुत फ़र्क आएगा. क्योंकि हम लोग ये माने ना माने जितना भी हम कहें, एज अ मदर यू आर ऑलवेज वरीड अबाउट योर चिल्ड्रन. तो व्हेन यू इफ़ यू आर नॉट वरीड तो आप ये सोचें कि आप काम कितना फ्रीली करेंगे और कितना आपकी आउटपुट मेरे ख्याल है बहुत बेहतर हो जाएगी. सो दिस इज़ अ ग्रेट इनिशिएटिव. मेरा तो ख्याल है हर अदारे को, प्राइवेट और पब्लिक में, डेफिनेटली ये फैसिलिटी. आई विश कि मेरे बच्चों के टाइम पर होती और मुझे हर घंटे बाद फ़ोन करके ना चेक करना पड़ा होता और जिस दिन तबीयत ख़राब होती है उस दिन छुट्टी ना लेनी पड़ रही है और जिस दिन बच्चे का कोई मसला हो जाए तो घर ना बैठना पड़े और बॉस से भी बातें सुनो. सो दिस इज़ फैंटास्टिक. वुमेन एम्पावरमेंट पे बात करें तो फीमेल्स का एक बड़ा ना एक टची सा एक रिलेशन होता है अपने बच्चों के साथ के बच्चे क्या कर रहे हैं. और वर्किंग वुमेन के लिए एक बड़ी परेशानी होती है कि वन एवर शी इज़ इन ऑफिस या जहाँ कहीं भी है उसको एक अपडेट चाहिए होती है. समटाइम्स अगर वो बच्चों को घर छोड़ आती है तो उनकी प्रॉपर केयर टेक नहीं की रखी जा सकती. तो इस बारे में आप क्या कहेंगी, जो इनिशिएटिव लिया गया कितना हेल्पफुल होगा और इन परस्पेक्टिव ऑफ वुमेन एम्पावरमेंट, वुमेन हाउ मच वुमेन विल फील मोर पावरफुल वन एवर शी नोज दैट हिज और हर चिल्ड्रन इज इन सेम हैंड. एम्पावरमेंट तो डेफिनेटली इंसान फील करता है व्हेन यू वर्क. लेकिन मेरे लिए जो सबसे अहम है वो ये है कि व्हेन अ वुमन स्टेप्स आउट ऑफ द हाउस तो शी बेटर मेक इकोनॉमिक सेंस. एंड इन ऑर्डर टू मेक इकोनॉमिक सेंस, यानी अगर उसने जाना है, घर से निकलना है और कारामत साबित होना है, अपने हाउस होल्ड को कुछ कंट्रीब्यूट करना है पॉजिटिवली, तो उसके लिए उसको कुछ कॉन्सेंट्रेशन चाहिए और प्रोडक्टिविटी चाहिए. और वो प्रोडक्टिविटी और कॉन्सेंट्रेशन सिर्फ इसी सूरत में हो सकती है जबकि उसके जो प्राइमरी उसका रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, जो घर और बच्चा था, वो महफूज रह सके. और मैंने जो ये फैसिलिटी देखी है इससे मुझे इस कदर खुशी हुई है बिकॉज आई बीन अ वर्किंग वुमन फॉर पास्ट 25 ईयर्स. अब मुझे ऐसी फैसिलिटी नहीं मिली अपने बच्चों के लिए बचपन में. काश मिलती तो बहुत ज़्यादा फ़र्क आ जाता मेरी प्रोडक्टिविटी इन अर्ली ईयर्स ऑफ माई लाइफ. सो आई फील कि एक तो हमारी इकॉनमी ऐसी है पाकिस्तान की कि अब औरत का काम ना करना ऑप्शन नहीं रहेगी. तो एम्पावरमेंट तो एक और टॉपिक है. उसके अलावा मेरे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है इकोनॉमिक्स, कि उसने एक इकोनॉमिक कंट्रीब्यूटर बनना है. जब वो इकोनॉमिक कंट्रीब्यूटर बनती है तो एम्पावरमेंट खुद बखुद आ जाती है. एम्पावरमेंट का नारा लगाने से एम्पावरमेंट नहीं आती, एम्पावरमेंट कुछ करके दिखाने से आती है. बच्चा सोशल हो जाता है, उसकी सोशल स्किल्स एट अ वेरी अर्ली एज डेवलप हो जाती हैं. वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट करना शुरू कर देते हैं और जब वो इंटरेक्ट करना शुरू कर देते हैं तो उनके अंदर वो सारी क्वालिटीज़ जो आगे जाके जिसे इंटेलिजेंस कोशेंट कहा जाता है, इमोशनल कोशेंट कहा जाता है, ये EQ जो है ना बच्चे का बेहतर होता है जब वो डे केयर सेंटर में होता है. क्योंकि बच्चे एक दूसरे से कुछ सीखते हैं
اور ان کی نیپ ٹائمز ریگولیٹ ہو جاتے ہیں, ان میں ایک نظم و ضبط آ جاتا ہے. اس طرح کے اچھے ماحول میں ماں بھی بیچاری چیک کر سکتی ہے دو دفعہ دن میں اور اس کو بریک مل جاتی ہے, اور بچہ بھی بیچ میں حوصلہ افزا ہو جاتا ہے کہ ماں نظر آ رہی ہے, اور اس قدر خوبصورت ماحول جو گھر میں بھی نہیں مل سکتا ان بچوں کو مل جاتا ہے. تو آئی تھنک کہ دس از دا وے ٹو گو اینڈ دس از دا فیوچر آف پاکستان. گزرتے وقت کے ساتھ بہت بہتر ہوتی جا رہی ہیں. اب جہاں پہ ہر طرف ٹیکنالوجی کا دور ہے وہیں پہ پولیس میں بھی ایک جدت کا نظام آ چکا ہوا ہے. اسی چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کہ جہاں پہ پولیس آفیسرس کی بچے یا کوئی بھی یہاں پہ جو امپلائے ہیں پولیس میں جو امپلائے ہیں انہیں ایک فیل آف یا جسے کہتے ہیں نا سینس آف سیٹسفیکشن کہ وہ ایزیلی اپنے گھر میں یا اپنے ایزیلی اپنے ورک پلیس پہ ایزیلی ہو کے کام کریں, انہیں کوئی چیک نہ کرنا پڑے, پروڈیکلی پیچھے کال کرنی پڑی ہے, اس چیز کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ہاؤ مچ دس ہمارے پاس ڈے کیئر سینٹر ول ہیلپ اٹ آؤٹ. آئی تھنک اٹس ہیلپ اٹ آؤٹ سو مچ کیونکہ بہت زبردست انیشیٹو ہے اینڈ بہت اچھا ان لوگوں نے بہت خوبصورت نظام بنایا ہے. اور جو ایک پولیس کا ایک کانسیپٹ جو چلا آ رہا تھا نا, یہ اس میں ایک ٹرن اوور بھی ثابت ہوگا. ایک دم سے جو ہے تب چیزیں تبدیل ہو رہی ہیں, لوگ جو پولیس کو جس طرح سے دیکھتے تھے ایک تو وہ تھوڑا سا چینج ہوا ہے, اور جو مدرس کی سیٹسفیکشن ہے اسپیشلی جو ورکنگ مدرس ان پولیس اسٹیشنز اور اس ورکنگ ایریا کی لیڈیز ہیں ان کے لیے مزید ایک اچھا ایک انیشیٹو ہے کہ وہ بہت آرام سے اپنا کام جو ہے تسلی سے کر سکتی ہیں. میں تو اس کو بہت پازیٹیو وے میں دیکھ رہی ہوں اور میں مبارک بھی دینا چاہتی ہوں اس محکمے کو کہ بہت زبردست ان کا کام ہے, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور یہ ایک جو بنایا ہے انہوں نے ڈے کیئر سینٹر, یہ تو بہت ہی اچھا جو ہے وہ ایک اسٹیپ ثابت ہوگا ان شاء اللہ مزید آگے ترقی کے لیے. آپ ڈی ایس پی ہیں, آپ کافی عرصے سے محکمہ پولیس کو سرو کر رہی ہیں میم, اوور دا ایئرز آپ نے بہت اتار چڑھاؤ دیکھے میم, یہ جو ایک قسم کا چینج ہے کہ بچوں کے لیے اتنا ایک اچھا, آپ میرے خیال سے آپ وش کر رہی ہوں گے کہ آپ کے دور میں بھی ہوتا, تو میم آپ اس چیز کو کیسے دیکھتی ہیں؟ بہت بینگ اے مدر, بینگ اے لیڈی, بینگ اے ورکنگ لیڈی, مجھے بہت اچھا لگا, بہت سیٹسفائی ہم کہ چلیں ہمیں نہیں سہولت ملی کسی اور کو تو ملی. ورکنگ وومن کے لیے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے بچوں کو کہیں چھوڑنا, اور یہاں تو اپرچونیٹی ہے کہ یہ ان کے آفس کے ساتھ ہی ہے, ان کا ایک گھنٹہ جو ہے وہ اپنے بچے کے ساتھ اسپینڈ کرتی ہیں اور بہت یہ سیٹسفائی ہوتی ہیں, بچے بھی بڑے سیٹسفائیڈ ہیں. اور یہاں کا ماحول اور یہاں کا جو بنایا ہوا ہے بچوں کے لحاظ سے, کڈس کے لحاظ سے, جو ویری امپریسو, میں بہت خوش ہوں, بہت سیٹسفائیڈ ہوں کہ میری, چلو ہمارے لیڈیز کو, ورکنگ لیڈیز کو کسی کو تو اپرچونیٹی اچھی ملی ہے, وہ سیٹسفائیڈ ہے اپنے ورک سے, اپنے بچوں کے حوالے سے. السلام علیکم آمنہ, سیٹسفائیڈ؟ آپ کو مسئلہ تو نہیں ہوتا؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے, سیٹسفیکشن ہے, بہت زیادہ سیٹسفیکشن ہے کہ میرا کافی سارا پرابلم سالو ہو گیا. سفر کیا ہم لوگوں نے بہت زیادہ, 8 ماہ کا ہو گیا ماشاء اللہ سے, تو 8 ماہ تک تو نہیں سی سمجھ آ رہی کوئی بھی نا, لیکن اب ٹھیک ہے الحمد للہ. اب اس کی روٹین آپ کو پریکٹیکلی پتہ لگا رہی؟ بہت اچھی روٹین اس کی بن گئی ہے, آ کے وزٹ کر لیتی ہوں, فون کر کے پتہ کر لیتی ہوں, بلکہ مجھے گائڈ کر دیتی ہیں کہ اب اس کی یہ, اس نے یہ چیز شوق سے کھائی ہے, یہ چیز نے شوق سے نہیں کھائی, یہ چیز اس میں ٹیسٹ ایسا ڈالے, اب اس کے لیے, اب اس کے لیے یہ چیز لے کے آئیں, سالڈس پہ آ رہا ہے, اب سالڈس میں چیزیں لے کے آئیں, ایسے کر کے مجھے اتنا نہیں پتا جتنا ان کو پتا ہے, تو وہ پھر مجھے گائڈ بھی کرتی رہتی ہیں ساتھ میں. ارشا اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ کی آپریشنل جاب اب اس سے مزید افیکٹ تو نہیں ہوتی ہوگی کہ آپ نے پروڈیکٹلی گھر فون کر کے پتہ کرنا ہو کہ آپ کا بیبی کیسا ہے, اب بہتر ہے؟ ہاں بہت بہتر ہے, نہیں تو مجھے ٹینشن ہی رہتی ہوتی تھی, اور یہ اسٹاف بھی اچھا ہے, مطلب مجھے اب کوئی فکر نہیں ہوتی ادھر بیٹھ کے, ہم ویڈیو کال بھی وہاں بیٹھ کے کر لیتے ہیں, دیکھ لیتے ہیں بچے کیا کر رہے ہیں, یہ خیال بھی بہت رکھتی ہیں. صحیح آپ لگتا ہے کافی زیادہ خیال رکھتی ہیں, بہت زیادہ سیٹسفائیڈ ہیں آپ سے؟ جی ہاں بہت سیٹ ہو گئے ہیں, بہت یعنی کہ ہم اچھا لگتا ہے. آپ انہیں انفارم کرتی رہتی ہیں بچے کے بارے میں کوئی اس کی ایکٹیویٹی؟ آپ کو بتاتے ہیں تو وہ آگے سے ہمیں بتاتی ہیں. جی عائشہ میں آپ سے یہ پوچھوں گا, آپ کی جو خوشی ہے وہ آپ کے چہرے سے آیا ہے کہ آپ کو اب پریشانی کوئی نہیں رہی میرے خیال سے کہ بچوں کو لے کے, کیونکہ ایک ورکنگ وومین ہے اوپر سے آپ میرڈ ہیں, آپ کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہوگا, بہت گھر میں آپ کو کال کر کے پتہ کرنا پڑتا ہوگا, اب آپ کو کیسا, آپ کتنی سیٹسفائی اس کو لے کے؟ میں بہت زیادہ سیٹسفائی ہوں, میری بہت بڑی مشکل حل ہو گئی ہے, کیونکہ پہلے یہی تھا کہ پیچھے سے بچے کا دھیان رکھنا, جاب میں بالکل بندہ اس طرح کام سیٹسفائی نہیں ہوتا, اپنی جاب سے نہیں سیٹسفائی رہتا, تو یہ کہ جب سے یہ ڈے کیئر کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو یہ کہ میری ساری مصروفیات جو ہے نا وہ
ختم ہو گئی ہے اور پھر صرف فاطمہ کی طرف دھیان اتنا نہیں رہ گیا جتنا پہلے تھا, اور یہ ہے کہ میں اپنا کام بھی صحیح طرح سے کر سکتی ہوں. پھر یہ بہت اچھا انہوں نے سیٹ اپ بنایا ہوا ہے, بہت اچھی ہیں ان کی کیئر ٹیکر, بہت اچھی ہیں سپروائزر, بہت اچھی ہیں سارے, بہت اچھا خیال کرتے ہیں. تو یہ ہے کہ ان کی روٹین بھی بن گئی ہے اور بچے بالکل, بچے بھی خوش ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام میم, آپ کی سیٹسفیکشن آپ کے چہرے سے آیا ہے. ہاں بالکل کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. اب ٹوٹلی سیٹسفائیڈ اباؤٹ یور, جب تک ڈے کے شروع نہیں ہوا تھا میں بلکہ ویٹ میں ہی تھی کہ کب سٹارٹ ہو. میرا بیبی کافی چھوٹا تھا اور میں اصل میں شفٹ ہوئی ہوں بھاول پور سے, تو یہاں پہ اس کی کوئی نانو دادو نہیں اویلیبل, تو ہمارے لیے, میرے ہسبینڈ کے لیے کافی مشکل ہوا. تو ہم نے یہی کیا کہ میں نے, جبکہ کبھی ہسٹری میں شاید ایسا ہوتا نہیں ہے نارملی, تو میرے ہسبینڈ اس کو کیئر کرتے رہ گئے. تو میرے لیے تو یہ بہت بڑی خوشی کی بات ہے کہ اب ہسبینڈ وائف دونوں آرام سے جاب کر سکتے ہیں اور بیبی کی ہمیں ٹینشن نہیں ہے, یہاں ہمارے ساتھ ہے, ہم دیکھیں اس کو ساتھ ساتھ دیکھ بھی سکتے ہیں, تو جاب کو بھی آرام سے کنٹینیو کر سکتے ہیں. آپ چونکہ سپروائزر ہیں ہمارے پاس ڈے کیئر سینٹر کی, آپ بتائیں آپ کس طرح مینیج کرتی ہیں بچوں کی روٹین ساری, کس طرح یہ بچوں, مطلب ہر بچے کی روٹین علیحدہ ہے, آپ کے پاس نینیز ہیں, آپ ان کو کس طرح, ہر بچے کی آپ روٹین کس طرح سیٹ کرتی ہیں, آپ ان کی مدر کو کیا میکانزم ہے, کس طرح بتاتی ہیں انہیں؟ ہم لوگوں نے ڈفرینٹ مانیٹرنگ فارمس بنائے ہوئے ہیں جس میں ہر بچے کی ٹائمنگ کے حساب سے ہم لوگوں نے اس کو سیٹ کیا ہوا ہے. لیٹ سپوز اگر کوئی بچہ 9 to 5 آ رہا ہے تو اس کا فارم بنا ہوا ہے, اس کے حساب سے اس کی ملک کا ٹائم ریکارڈ ہوتا ہے, اس کی ڈائپرس کا ٹائم ریکارڈ ہوتا ہے, اس کی سلیپنگ آورس کا ٹائم ریکارڈ ہوتا ہے. ود دیٹ اس کے جو بیہیویئر کا ٹائم ہے ہم اس کو بھی ریکارڈ کر کے بتاتے ہیں, کیونکہ ایک یہ ریکارڈ فارم میں جو ایک چیز آ جاتی ہوتی ہے وہ ہمارے لیے بھی فیزیبلٹی ہے, اس کے ساتھ پیرنٹس کے لیے فیزیبلٹی ہے کہ وہ گھر جا کے جو ان کے کیئر ٹیکر جو گارڈینز ہیں وہ ان کو دکھا سکتے ہیں کہ ہمارے بچے نے پورے دن میں یہ روٹین سیٹ کی ہے, یہ روٹین انہوں نے فالو کی ہے اور یہ کھایا یہ پیا ہے اور اس ٹائم ڈائپر چینج ہوا اس ٹائم, ان کا ہر چیز کو ہم لوگوں نے پلانڈ کیا ہوا ہے. اچھا آپ کیا دیکھتی ہیں کہ پی ایس سی اسٹاف کے لیے, پولیس کمیونیکیشن آفیسرس کے لیے, آئی سی تھری میں جو کام کرتے ہیں ان کے لیے آپ کو کیا اہمیت لگ رہی ہے اس پروجیکٹ کی, اس ڈے کیئر سینٹر کی, وہ کتنے سیٹسفائیڈ نظر آتے ہیں اس سے؟ ڈے کیئر چونکہ جو اسپیشلی جو جاب لوگ کرتے ہوتے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ ڈفیکلٹی ہوتی ہے کہ ان کے بچے ہیں تو وہ صبح ان کو کہاں پہ گھر میں رکھیں. ابھی جیسے کہ فیملیز نیوکلیئر فیملی سسٹم زیادہ لوگ میں آ گئے ہوئے ہیں, پہلے جوائنٹ فیملی سسٹم تھا. نیوکلیئر فیملی سسٹم میں یہ ہوتا ہے کہ بچوں کو سنبھالنا بہت مشکل ہے, اگر پیرنٹ فادر اور مدر دونوں جاب کر رہے ہیں تو بچوں کو تو بہت ہی مشکل ہوتا ہے سنبھالنا. تو ڈے کیئر ایک سب سے بڑا جو ہم لوگ ان کو ایک اپرچونیٹی پرووائڈ کر رہے ہیں کہ وہ اپنے بچوں کو یہاں پہ لائیں اور ان کی اسی طرح ہم لوگ لک آفٹر کرتے ہیں جس طرح گھر میں بچوں کی لک آفٹر کی جاتی ہے. ان کے سلیپنگ ہمارا جیسے آپ نے اندر دیکھا کہ سلیپنگ ایریا پراپر علیحدہ بنا ہوا ہے, ان کا پلے کا ایریا علیحدہ بنا ہوا ہے, ڈائننگ کا ایریا پراپر علیحدہ بنایا گیا ہوا ہے تاکہ بچوں کو پتہ چلے آگے انہوں نے جیسے اسکولس میں جانا ہے تو ان کو پتہ ہو کہ ہم نے دوسرے بچوں کے ساتھ کیسے سوشلائز ہونا ہے, کس طرح ان کو کمیونیکیٹ کرنا ہے. یہ بہت زیادہ سوٹیبل ہے, بینیفیشیل ہے اور بہت اچھا ہے بچوں پیرنٹس کے لیے. جی ناظرین آپ نے جس طرح دیکھا کہ ڈے کیئر سے نہ صرف بچوں کی پراپر ٹیک کیئر کیا جا سکتا ہے, ان کو پراپرلی ان کی خیال رکھا جا سکتا ہے ان کے ماؤں کے ان کے فادر کی ایبسنس میں, بلکہ نہ صرف بچے اسے اپنی آنے والی زندگی میں منظم زندگی گزاریں گے, ان کے ٹائم ٹیبل میں ایک پراپرلی ان کو ٹائم ٹیبل میں پراپرلی فالو کرنے کا موقع ملے گا. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ ڈے کیئر نہ صرف فیمیل آفیسرس کے بچوں کو ٹیک کیئر کرے گا بلکہ میل آفیسرس کے بچوں کو بھی ٹیک کیئر کرے گا. اس کے ساتھ اپنے میزبان عمر بخت کو اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.